السلام علیکم ویورز، یہ ڈی ایچ اے ون بی آرچڈ ایریا سے ڈی ایچ اے فور جاتے ہوئے ایک کار ٹاپل اپ ہوئی ہے، سو سزوکی کلٹس گائز پلیز ڈونٹ ڈرائیو فاسٹ، دس از اسپیشل میسج ڈی ٹی پی ڈیو، ناٹ جسٹ ٹو شو این ایکسیڈنٹ۔ یہ روڈ جو ہے، اگر آپ اس پہ نیو ہیں تو اس پہ ٹرنس تھوڑے سے شارپ ہیں، ایک دو ٹرنس، اور اگر آپ ڈسٹریکٹ ہوئے ہیں کسی موبائل یوز وغیرہ سے یا آئی ڈونٹ نو وٹ ایور، تو پھر تو سراسر آپ کی غلطی ہے۔ کائنڈلی ڈرائیو سیف، ڈرائیو سلو، نو میٹر ویئر ایور یو آر ڈرائیونگ۔ یہاں پہ اس روڈ پہ کلٹس کا ٹاپ لپ ہونا یہ مطلب سمجھ سے باہر ہے، تو ڈیوائڈر کراس کر کے، ایک روڈ اونچی ہے ایک روڈ نیچے ہے، تو میں بھی ڈیوائڈر کراس کر کے وہ آئی ہے، اور ڈیو ٹو دی ڈفرینس آف ہائٹ اٹ گاٹ رولڈ اوور۔ سو ڈرائیو سیف۔